चाहे आज मेरी जान चली जाए, लेकिन मैं इस कुआं से पानी जरूर निकालूंगा। ऐ नाफरमान जिन, गौर से सुन, मुझे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा है। आपके सहाबी अबुल आस को शहीद कर दिया। एक दफा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग से वापस आ रहे थे। सफर के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक वीरान और बयाबान इलाके में पहुंच गए। वहां पहुंचकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से सवाल किया, ये जगह कौन सी है? इस पर एक सहाबी ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस मकाम को खर्च के नाम से जाना जाता है। यहाँ एक कुआं मौजूद है, लेकिन सदियों से कोई इंसान इसके करीब तक नहीं गया। फिर सहाबी ने वजह बयान करते हुए कहा कि जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में कुछ जिन बगावत करके भाग निकले थे, तो वो इसी जगह आकर रहने लगे। उस वक्त उन्होंने ये कसम खाई थी कि ना वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की इताअत करेंगे और ना ही अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम मानेंगे। सहाबी ने अपनी बात जारी रखते हुए अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसी जगह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की फौज और इन जिन्नों के दरमियान सख्त मुकाबले की सूरत पैदा हुई थी। इस जंग में जिन्नों ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के 10,000 सिपाही शहीद कर दिए थे। आज भी ये जिन उसी खौफनाक कुआं के अंदर रहते हैं और जो भी इंसान वहां जाता है उसे बेरहमत के बगैर कत्ल कर देते हैं। ये सब सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो ये वही जगह है जहां ये जिन बसे हुए हैं और बेगुनाह लोगों को कत्ल करते हैं। अगर ये सच है तो हमें यहीं क़याम करना होगा। इस फितने का हल निकालना ज़रूरी है, क्योंकि जुल्म को यूं ही छोड़ देना ठीक नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर तमाम सहाबा वहीं ठहर गए। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सफ़र बहुत लंबा हो चुका है, हम सब प्यास और थकन महसूस कर रहे हैं। आसपास कोई और कुआं भी नहीं, तुम में से कुछ लोग जाकर उसी कुआं से पानी ले आओ। रसूल अल्लाह के फरमान पर चंद सहाबी पानी लाने के लिए कुएं की तरफ रवाना हुए, लेकिन जैसे ही वो कुएं के नज़दीक पहुंचे, अचानक उसके अंदर से एक इंतहाई खौफनाक जिन जाहिर हो गया। उसकी शक्ल जलती हुई आग के अंगारे जैसी थी। उसे देखकर सहाबा आगे बढ़ने की हिम्मत न कर सके और खौफ के सबब पीछे हट गए। मगर उनमें से एक बहादुर सहाबी हजरत अबुल आस रदियल्लाहु अन्हु पीछे नहीं हटे। वो पुरज़्म और हिम्मत के साथ आगे बढ़ते चले गए। उनके दिल में सिर्फ एक ही जज्बा था, चाहे आज मेरी जान चली जाए, लेकिन मैं इस कुएं से पानी ज़रूर निकालूंगा, क्योंकि ये रसूल अल्लाह का हुक्म है और इस पर अमल करना मेरा फ़र्ज़ है। लेकिन जैसे ही वो कुएं के बिल्कुल पास पहुंचे, वही खौफनाक जिन दोबारा जाहिर हुआ और उसने निहायत बेरहमी से हजरत अबुल आस रदियल्लाहु अन्हु को शहीद कर दिया और उनका जिस्म वहीं छोड़ दिया। इस दर्दनाक मंजर को देखकर बाकी सहाबा सख्त परेशान हो गए। वो फौरन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम पानी लेने गए थे, लेकिन एक जिन जो आग की सूरत में था बाहर निकला और उसने आपके सहाबी अबुल कास को शहीद कर दिया। इस वजह से हम आगे बढ़ ना सके और पानी भी हासिल ना हो सका। ये सुनकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तो इन जिन्नों की जुर्रत यहाँ तक बढ़ गई कि वो मेरे सहाबी को कत्ल कर दें। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा फरमाया कि एक और जमात कुआं की तरफ भेजी जाए। लेकिन इसी लम्हे हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की जानिब से वही लेकर नाजिल हुए। उन्होंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप किसी और सहाबी को ना भेजिए, बल्कि हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु को चंद सहाबा के साथ रवाना फरमाइए। अगर कोई और गया तो ये जिन उसे भी कत्ल कर देंगे। सिर्फ शेर खुदा हजरत अली ही इन पर काबू पा सकते हैं। ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को तलब किया और फरमाया, यहाँ से कुछ फासले पर एक कुआं है, वहाँ सरकश जिन रहते हैं जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर से भाग कर आए थे। तुम वहाँ जाओ, सबसे पहले उन्हें इस्लाम की दावत देना। अगर वो इस्लाम कबूल कर लें तो हमारा उनसे कोई इख्तलाफ नहीं। अगर वो इस दावत को ना माने तो उनसे कहो कि ये जगह छोड़ दे और इंसानों को तकलीफ़ देना बंद कर दे। और अगर वो इस पर भी राज़ी ना हो तो फिर जंग के सिवा कोई चारा नहीं रहेगा। मुझे पूरा यकीन है
کہ اللہ رب العالمین تمہیں فتح نصیب فرمائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر حضرت علی رضی اللہ عنہ چند صحابہ کے ساتھ کنویں کی طرف چل پڑے۔ جیسے ہی حضرت علی اپنے ساتھیوں کے ہمراہ کنویں کے قریب پہنچے، وہی خوفناک جن اچانک ظاہر ہوا اور گرج کر بولا، اے انسانو، کیا میری شکل دیکھ کر بھی تم پر خوف طاری نہیں ہوتا؟ میں تمہارے ایک ساتھی کو پہلے ہی قتل کر چکا ہوں اور اب تم دوبارہ یہاں آ گئے ہو۔ سن لو، اس مرتبہ میں تم سب کو پہلے سے بھی زیادہ سختی سے ختم کر دوں گا۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بلند اور پرجلال آواز میں فرمایا، اے نافرمان جن، غور سے سن، میں علی ہوں، شیر خدا، مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے اور میں تمہیں ان کے حکم سے اسلام کی دعوت دیتا ہوں۔ جن زور زور سے ہنس پڑا اور بولا، اے علی، تم اپنے انجام سے بالکل ناواقف ہو، چند لمحوں میں تم یہاں سے مٹا دیے جاؤ گے۔ جس دین کی تم بات کر رہے ہو اسے ہم عرصے پہلے ٹھکرا چکے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، اگر تم اسلام قبول نہیں کرتے تو کم از کم یہ مقام چھوڑ دو اور بے گناہ انسانوں کو پریشان کرنا بند کر دو۔ اس پر جن غصے سے بولا، اس بات کو اپنے ذہن سے نکال دو، ہم کبھی یہ جگہ چھوڑ کر نہیں جائیں گے۔ یہ سنتے ہی حضرت علی رضی اللہ عنہ کا جلال بڑھ گیا اور انہوں نے فرمایا، تو پھر جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ جن نے طنز بھرے لہجے میں کہا، تم صرف ایک کمزور انسان ہو اور مجھ جیسے طاقتور جن سے مقابلہ کرنا چاہتے ہو؟ یہ کہتے ہی وہ جن غصے سے بھر گیا اور حضرت علی کی طرف لپک پڑا، مگر شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنی تلوار ذوالفقار کو پوری قوت سے تھام لیا اور ایک ہی زوردار وار میں اس جن کا سر جسم سے جدا کر دیا اور اسے ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ اس کے بعد اچانک کنواں کے اندر سے ہزاروں جن باہر نکل آئے۔ ان کی بھیانک چیخوں سے زمین لرز اٹھی اور آسمان گنگنانے لگا۔ حضرت علی نے فوراً قرآن کریم کی آیتوں کی تلاوت شروع کر دی۔ جیسے ہی آیت پڑھی گئی، جنوں کے جسم آگ کی لپٹوں میں جلنے لگے اور وہ چیختے چلاتے ہوئے دوبارہ کنواں کے اندر بھاگ گئے۔ پھر حضرت علی پانی نکالنے کے لیے کنواں کے قریب آئے۔ انہوں نے بالٹی رسی کے ذریعے نیچے ڈالی، لیکن جنوں نے بالٹی کو زور سے اوپر اچھال دیا۔ یہ سلسلہ کئی مرتبہ دہرایا گیا۔ آخر حضرت علی کو سخت جلال آ گیا۔ انہوں نے بالٹی الگ کر دی، رسی کا ایک سرا اپنی کمر کے گرد مضبوطی سے باندھ لیا اور دوسرا سرا صحابہ کو دے کر فرمایا، اس رسی کو پوری طاقت سے پکڑے رکھنا۔ یہ کہہ کر شیر خدا خود کنواں کے اندر اتر گئے۔ اندر پہنچ کر انہوں نے دیکھا کہ بے شمار خوفناک جن انہیں گھیرے ہوئے ہیں اور سب نے ایک ساتھ حملہ کر دیا، لیکن حضرت علی ایک ایک کر کے جنوں کا مقابلہ کرتے گئے اور انہیں ختم کرتے چلے گئے۔ روایت میں ملتا ہے کہ اس دن حضرت علی نے تنہا ہی 20,000 جنوں کو قتل کر دیا۔ جب باقی جنوں نے دیکھا کہ اب ان کے لیے مقابلہ ممکن نہیں رہا تو وہ ہاتھ جوڑ کر گڑ گڑانے لگے اور کہنے لگے، اے علی، ہمیں معاف کر دیجئے، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو چکی ہے۔ حضرت علی نے سختی سے فرمایا، اگر تم پہلے ہی میری بات مان لیتے تو اتنا خون خرابی نہ ہوتی۔ اب میری صرف ایک ہی شرط ہے، کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کرو اور انسانوں کو نقصان پہنچانا چھوڑ دو۔ اس کے بعد تمام جنوں نے کلمہ پڑھ لیا اور اسلام میں داخل ہو گئے اور وعدہ کیا کہ وہ کبھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی نہیں کریں گے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جنوں کے سردار سے مخاطب ہو کر فرمایا، تیرا نام جعفر ہے، اب تک تو اپنی قوم کو گمراہی کی طرف لے جاتا رہا اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت پر اکساتا رہا، لیکن اب میں تجھے ذمہ داری دیتا ہوں کہ تو اپنی قوم کو سیدھی راہ پر لائے اور ہمیشہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام پر چلنا سکھائے۔ یہ سن کر جنوں کے سردار نے عرض کی، اے حضرت علی، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں، انشاءاللہ آج کے بعد میں کبھی بھی اپنی قوم کو اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف نہیں بھڑکاؤں گا۔ اس کے بعد
حضرت علی رضی اللہ عنہ کنویں سے پانی نکال کر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ان جنوں کا مقابلہ کیا، ان میں سے بہت سے جن ہلاک ہو گئے اور باقی جنہوں نے کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کر لیا اور امن کا راستہ اختیار کر لیا ہے، اب وہ کسی بھی انسان کو نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کا شکر ادا فرمایا۔ اس واقعہ سے ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ جب بندہ اللہ کی راہ پر چلتا ہے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام پر عمل کرتا ہے تو اللہ کی مدد ہمیشہ اس کے ساتھ ہوتی ہے۔ کوئی بھی مشکل اور کوئی بھی خطرہ اس کے ارادے کو کمزور نہیں کر سکتا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور دوسرے بہادر صحابہ کی زندگی ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ سچا حوصلہ اور مضبوط ایمان ہر بڑی مصیبت پر بھی فتح حاصل کر سکتا ہے۔ پیارے دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔